عاشورہ کا روزہ رکھنے کا حکم دو۔ حضرت سیدنا ہند بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ عاشورہ کے دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم نے مجھے ارشاد فرمایا، اپنی قوم کو جا کر حکم دو کہ وہ آج کا روزہ رکھیں۔ میں نے عرض کی، اگر میں انہیں کھانا کھاتا پاؤں تو کیا ارشاد عالی سناؤں؟ فرمایا، پھر وہ اپنا بقیہ دن روزے سے رہیں، یعنی اب شام تک کچھ نہ کھائیں۔ مستدرک کتاب معرفت الصحابہ باب ہند بن حارثہ الاسلمی جلد 4 صفحہ 680 حدیث نمبر 6311۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔